देखती आंखों सुनते कानों, आपको मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। और मैं तो हमेशा आपके लिए दुआ करती हूँ अल्लाह पाक आपको सिख्त व तंदुरुस्ती की ज़िंदगी अता करे और आपकी उम्र दराज करे। और सबसे पहली बात जो हमारी होती है नमाज के हवाले से, जो बच्चे नमाज नहीं पढ़ते उनके बारे में, तो मैं उनसे मेरी खास इल्तिजा है कि वो नमाज पढ़ा करे, क्योंकि जो नमाज है वो गुमराही से निकालती है, दिल को सुकून देती है और आखिरत का रास्ता आसान करती है। तो बाकी आते हैं हम अपने अगले नए टॉपिक की तरफ, जो एक दीन के हवाले से होता है, कुछ अच्छी बातों के हवाले से होता है, दुनियावी हवाले से होता है। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो दीन के हवाले से है। आज मैं बताऊंगी जन्नत के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह जो जन्नत जो तो हर इंसान की ख्वाहिश है जन्नत में जाने की। अल्हम्दुलिल्लाह ये तो ज़रूर पक्की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह हर इंसान ने मौत का जायका चखना है, हर किसी ने मरना है। ये इस हकीकत को तो कोई बंदा भी जुटला नहीं सकता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर हम सब मुसलमान हैं और हम सब की ये ख्वाहिश है, ये तमन्ना है कि हम जन्नत में जाएं और अल्लाह पाक हमारे कबीरा से कबीरा और सगीरा से सगीरा गुनाहों को माफ़ करें। तो आज हम जन्नत के हवाले से बात करेंगे। पहली बात है जन्नत। जन्नत के मायने क्या है? जन्नत के मायने हैं ढकना, छुपाना, पोशीदा रखना। दूसरी बात, जन्नत को जन्नत क्यों कहते हैं? जानते हैं? जन्नत को जन्नत इसलिए कहते हैं कि ये मकाम लोगों की नज़रों से छुपा हुआ है। इस दुनिया में सिर्फ लोगों की नज़रों में छुपा हुआ है, ढका हुआ है। इसकी हकीकत को ना तो कोई देख सकता है और ना ही सुन सकता है। और सबसे बड़ी बात जो इसकी अल्लाह पाक ने इस जन्नत में आसाइशें, राहतें और आराम रखे हुए हैं, वो तो महलूक, तो ये जो हम सब महलूक इसको तो देख नहीं सकते जब तक कि हम अपने अमलों को अच्छा ना कर ले। मरने के बाद ज़ाहिर है ये जज़ा और सज़ा का फैसला तो मरने के बाद ही है। तो हर बंदा जो इसका मुस्तहिक होगा वो ही जन्नत में जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं जन्नत कितनी बड़ी होगी। हर इंसान के ज़हन में ये सवाल होता है कि जन्नत कितनी बड़ी होगी। जन्नत तो यकीनन बहुत बड़ी होगी, क्योंकि जितनी दुनिया है ये हम सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा की औलाद हैं। तो ये सारी जो औलाद है वो ये दुनिया कितनी वसी है, कितनी बड़ी है। तो सोचे जन्नत तो इससे कई गुना बड़ी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जितना मेरी मालूमात में है, जो रियलिटी है, जो मुझे पता है वो मैं आपको बताऊंगी कि जो जितनी जन्नत की चौड़ाई है ना, वो ज़मीन से लेकर आसमान तक है। एक हदीस से पता चलता है कि एक अदना दर्जे के जन्नती को जो जन्नत में रकबा दिया जाएगा, जो उसकी जो लंबाई होगी उससे 10 गुना ज़्यादा होगी। और वहाँ जो दरख्त होंगे उसके साए इतने बड़े होंगे कि अगर एक सवार इसके साए में 100 साल तक चलेगा तो वो साया ख़त्म नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह से डरने वाला यानी मोमन को जो अल्लाह पाक ने जन्नत में 2 बाग देने हैं, और उसके जो बाग है वो इतने बड़े होंगे कि अगर वो उस बाग में घूमे फिरेगा, उसकी लंबाई और चौड़ाई इतनी ज़्यादा होगी कि 100 साल तक वो ख़त्म नहीं होगी, चाहे वो चौड़ाई की तरफ चले चाहे वो लंबाई की तरफ चले। और हर मोमिन के लिए जन्नत में एक मोती का बना हुआ हैमा होगा, एक मोती का बना हुआ हैमा होगा। और वो हैमा इतना बड़ा होगा, 60 मील उसका रकबा होगा। और उसके हर कोने में हर मोमन की जो जितनी बीवियां होंगी, एक एक कोने में उन्हें रखा जाएगा और एक बीवी दूसरे को नहीं देख सकेगी, यानी कि उसकी इतनी उनमें फासला होगा कि वो एक दूसरे को नहीं देख सकेंगी।
اور جو جنت کے جو دروازے ہوں گے ان دروازوں کی لمبائی اور چوڑائی اتنی زیادہ ہوگی کہ اس کے سفر کی لمبائی میں چلنے تک آپ کو تقریباً 40 سال لگ جائیں گے۔ کیا بات ہے، الحمدللہ۔ دیکھیں اللہ پاک نے جنت میں ہمارے لیے کتنے خوبصورت انعامات رکھی ہیں، کتنی راحتیں رکھی ہیں، کتنے اللہ پاک نے ہمارے لیے عیش و آرام رکھا ہے۔ اور سب سے جو بڑی بات ہے، جو جنت میں کتنی منزلیں ہیں، جنت میں 100 منزلیں ہیں۔ تو جو ہر 2 منزلیں ہوں گی اس 2 منزلوں میں اتنا فاصلہ ہوگا جتنا زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے۔ اور جو منزلیں ہوں گی ان منزلوں کے جو اوپر دیکھیں گے، جتنا ہم جب اوپر دیکھتے ہیں تو ہمیں چاند اور ستارے چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں، ایسے وہ منزلوں والے جب اوپر کی منزلوں کو دیکھیں گے وہ بھی چھوٹے چھوٹے ان کو نظر آئیں گے، ایسے جیسے چاند ستارے ہم زمین سے ابھی دیکھتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو جنت الفردوس ہے وہ سب سے اوپر والی منزل ہے، اور اس سے اوپر عرش بڑی ہے، عرش الہی ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ والحمدللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو وہ مقام دیکھنے کی توفیق دے۔ ایک دفعہ ایک صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ یہ تو پیغمبروں کے مقامات ہے، یہ تو پیغمبروں کی جگہ ہے، تو پھر کیا اس مقام پر دوسرے لوگ جا سکتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے مجھے اس ذات پاک کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ وہاں تک وہ لوگ بھی جا سکتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے رسولوں پر۔ سبحان اللہ والحمدللہ۔ ہمیں بھی اس بات پہ یقین ہمارا ہونا چاہیے کہ الحمدللہ اگر ہم اچھے کام کریں تو ہم بھی جنت کے مستحق ہیں، ہم بھی جنت کے حقدار ہیں، ہم کیوں نہیں جنت ملیں گے۔ تو ادھر جب شام ہوتی ہے، ادھر تو جب سورج ڈھل جاتا ہے تب تو کہتے ہیں سورج بے نور ہو جائے گا، سورج نہیں نکلے گا، تو تب اللہ جب شام ہوگی اللہ پاک پردے گرا دیا کریں گے اور دن کے وقت پردے اٹھا دیا کریں گے۔ پھر جو لوگ ہوں گے جنتی وہ اپنی جس طرح وہ چاہے وہ اس اپنی مقامات میں جس طرح چاہے آرام کرے، جو چاہے مرضی کھائے پیے، جیسی چاہے زندگی گزارے۔ الحمدللہ۔ دیکھیں یہ تو کیا بات ہے جنت کی، اور جنت کو کون نہیں لینا چاہے گا۔ اس لیے ہم سب کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ایسے کام کریں کہ ہم جنت کے مستحق بن جائیں۔ دیکھیں یہ ٹاپک ابھی ختم نہیں ہوا جنت کے بارے میں، یہ اگر میں بھی بات کرتی تو شاید یہ گھنٹوں چلتا، تو گھنٹوں ہو سکتا ہے مجھے سننے کا، مجھے دیکھنے کا آپ کے پاس بھی وقت نہ ہو۔ جو میں آپ سے آپ کا وقت لیتی ہوں یا آپ مجھے اپنا وقت دیتے ہیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہے جو آپ مجھے اپنا وقت دیتے ہیں۔ دیکھیں میرا مقصد ہوتا ہے کہ میں کوئی دینی بات، کوئی اچھی بات آپ تک پہنچاؤں۔ اگر آپ میری بات سنتے ہیں تو اگر آپ یہی بات دوسروں تک شیئر کریں یا پھر سبسکرائب کر دیں تو میں سمجھتی ہوں یہ ایک صدقہ جاریہ ہے جس کا اجر و ثواب ہو سکتا ہے یہی ایک نیکی آپ کو جنت میں لے جائے۔ الحمدللہ۔ اللہ کے نام کو پھیلانا یہ بہت بڑا صدقہ ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے، اور آپ سے ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ کمنٹ بھی کیا کریں۔ دیکھیے اگر آپ کمنٹ آپ کمنٹ کریں گے تو اس سے مجھے خوشی ہوگی، مجھے پتہ چلے گا کہ آپ لوگ مجھے سنتے ہیں اور مجھے دیکھتے ہیں۔ تو اب اس چھوٹی سی ملاقات میں الحمدللہ ہماری بہت سی باتیں ہوئی، اب چھوٹی سی ملاقات میں میں آپ سے اجازت چاہوں گی، لیکن اس سے پہلے ہماری بات ہوتی ہے جو لاسٹ والا ٹاپک ہوتا ہے ان بچوں کے حوالے سے جو والدین کی عزت نہیں کرتے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ والدین کی عزت کیا کرے، بہت زیادہ عزت کیا کرے، کر کے دیکھے اگر دنیا میں انعامات نہیں پائے گا تو الحمدللہ میں سمجھتی ہوں کہ میری باتوں سے میں وہ حق ادا نہ کر سکی۔ تو الحمدللہ آپ دنیا اور آخرت میں جنت پائیں گے۔
اور آپ ضرور میرے خیال سے مجھ سے شاید آپ زیادہ بہتر جانتے ہوں گے، کیونکہ آپ اپنے ارد گرد ماحول سے انسان وہ سب کچھ جان لیتا ہے، دیکھ لیتا ہے جو شاید انسان سن کے یا دیکھ کے نہیں جان پاتا۔ تو الحمدللہ مجھے امید ہے کہ ایسے بچے جو والدین کی نافرمانی کرتے ہیں تو انشاءاللہ وہ نہیں کریں گے، کیونکہ اللہ پاک نے ان کے لیے اگر جو کرتے ہیں فرما برداری، اللہ پاک نے انہیں دنیا اور آخرت میں دونوں میں انعامات اور عیش و آرام اور راحتیں دینے کا وعدہ کیا ہے۔ تو اب اس چھوٹی سی ملاقات میں جو میں نے آپ سے وقت لیا، تو اس کے جو آپ نے مجھے اپنا وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اب اس چھوٹی سی ملاقات میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اگر زندگی رہی تو الحمدللہ، اور انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، پھر وہی دینی بات کے ساتھ، کچھ اچھی بات کے ساتھ، کچھ دنیاوی بات کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی اب اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔